Assalamu alaikum and welcome to another episode of Debate with me, Mehreen Khan. आज का मौजू ये है कि अंग्रेज़ी ज़बान का इस्तेमाल पाकिस्तान में तेज़ी से बढ़ रहा है. From road signs, billboard advertising and other things, अंग्रेज़ी का इस्तेमाल बहुत बढ़ गया है. इसके बावजूद कि अक्सरियत जो पाकिस्तान में है वो उर्दू नहीं पढ़ पाती, let alone अंग्रेज़ी. स्कूल्स, कॉलेजेस और इंटरव्यूज़ में तक अंग्रेज़ी ज़बान को फ़ौक़ियत दी जाती है. एक तरफ का कहना यह है कि जदीद दुनिया में तरक्की करने के लिए अंग्रेज़ी ज़रूरी है. दूसरी तरफ का कहना यह है कि ये महज एक स्टेटस सिंबल बन गया है और उसको बहुत ज़्यादा अहमियत दी जा रही है. अगर मगरब से आगे नज़र दौड़ाएं तो ईरान, रूस और चीन जैसे ममालिक में देखें तो उन्होंने तरक्की की है अंग्रेज़ी के बग़ैर. तो आइए इस पे डिबेट करेंगे. हमेशा की तरह दो टीम्स हैं हमारे पास. द ग्रीन टीम विल बी इन फेवर ऑफ द मोशन एंड द रेड टीम विल बी अगेंस्ट इट. आइए मिलते हैं हमारे स्पेशल गेस्ट से. सबसे पहले ऑन द ग्रीन टीम वी हैव डॉक्टर अनवर सज्जाद और उनका साथ दे रहे हैं वी हैव अ यंग प्रोफेशनल. वो कतर में रहते हैं. उनका नाम है जहां ज़ेब. एंड नाउ लेट्स मूव टू द रेड टीम. इस पे हमारे स्पेशल गेस्ट हैं डॉक्टर मोहम्मद अली सिद्दीकी. ये एक मारूफ फ़लसफ़ी और तनक़ीद निगार हैं और उनका साथ दे रहे हैं अनदर यंग प्रोफेशनल. उनका नाम है अली रज़ा. उन्होंने मास्टर्स किया है IBA से एंड ही इज़ वेरी इंटरेस्टेड इन करंट अफेयर्स. करंटली ही इज़ वर्किंग इन अ प्राइवेट फर्म. लेट्स गिव अ वार्म राउंड ऑफ अप्लॉज टू बोथ आवर टीम्स. शुरू करते हैं ग्रीन टीम से. जहां ज़ेब, you're going to be the first speaker up. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Usually when a debate opens, the debaters go like, बहुत बड़ा टॉपिक है और दरिया को कूजे में बंद करने के मुतरादिफ है. I'm not going to do that. I know for now many people would have the examples of China, Japan, Germany, France कि जिन्होंने अपनी ज़ुबान के बलबूते पर तरक्की की. देखिए, डिबेट ये नहीं है कि अंग्रेज़ी अच्छी है कि उर्दू अच्छी है. डिबेट ये है कि जो चीज़ अच्छी है हमें उसको पिक करना है. और ये तो हदीस से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है कि दानाई की हर बात मुसलमान का खोया हुआ विरसा है. वो उसको जहाँ से मिले ले ले. Why not this thing? Why don't you give the example of Middle East, Oman, Qatar, UAE? I mean, they're the biggest exporters of oil. अगर वो लोग चाहें तो अगले 100 साल या उससे भी ज़्यादा आराम से पीछे बैठ के और अपने ऑयल बेच के वो खा पी सकते हैं. उनकी जनरेशन्स पल सकती है उस ऑयल पर. बट स्टिल दे आर इन्वाइटिंग अमेरिकन एंड यूरोपियन यूनिवर्सिटीज़ टू देयर कंट्रीज़ टू लर्न इंग्लिश, टू लर्न साइंसेज एंड इंग्लिश. और अब बारी है अली रज़ा की. ही इज़ गोइंग टू ओपन द केस फॉर द रेड टीम. अली, आर यू कॉन्फिडेंट? रेडी टू स्टार्ट? ग्रेट. चलें, आपके पास भी 3 मिनट है. शुरू कीजिए प्लीज़. जनाबे वाला कायदे ऐवान बात कर रहे थे कि अगर तुम्हें बताना है कि तुम दहशतगर्द नहीं हो तो अंग्रेज़ी सीखो. जनाबे वाला, मुझे याद आता है अक़वाम मुत्तहदा का वो सेशन जहाँ पे 142 ममालिक के मंदूबीन बैठे होते हैं और हर कोई अपनी ज़ुबान में बात कर रहा होता है. लेकिन इन जैसे इनके हम ख्याल लोग वहाँ भी पाकिस्तान को बदनाम करते हैं और वहाँ भी अंग्रेज़ी और फ़रंगी ज़बान का रोना रोते हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी कौम चाइना, दुनिया की सबसे बड़ी मईशत जापान, दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत हिंदुस्तान, दुनिया की सबसे मजबूत मुमलिकत ईरान और दुनिया का सबसे बड़ा सनती मुल्क जर्मनी, इन तमाम की तरक्की का दारोमदार फ़कत और फ़कत इनकी अपनी कौमी ज़बानों पे है, ना कि अंग्रेज़ी पे है. और आज कायदे ऐवान अगर ये कहते हैं कि अंग्रेज़ी तरक्की का मंबा है तो मुझे तो ये लगेगा कि क़तर जाके ये नमाज भी अंग्रेज़ी में शुरू कर देंगे, कुरान पाक भी अंग्रेज़ी में पढ़ने लगेंगे और तमाम की तमाम तालीमात को अंग्रेज़ी ही में अदा करना शुरू कर देंगे. तो आइए शुरू करते हैं फर्स्टली विद द ग्रीन टीम. मैं तो ये समझता हूँ कि मुझे ज़ाती तौर पर किसी भी ज़बान से अवर्शन नहीं है. अगर होनी चाहिए तो सबसे पहले मुझे अपनी मादरी ज़बान से होनी चाहिए, जो बवजूद इतनी सुप्रेस हो गई है कि हम ज़बान कल्चर का एक बड़ा फंडामेंटल बुनियादी है फैक्टर. वो तमाम ज़बानें इतनी बावजूद इतनी कोशिश के वो बिल्कुल उसी सतह पे है. हालांकि अपनी मादरी ज़बान के वसीले से आपको अपना फोक लिटरेचर, आपकी फोक विजडम तक आप में ट्रांसफ़र होती है और आप अपने कल्चर की रूट्स तक पहुंचते हैं. और ये जो बाद में एजुकेटेड विजडम आती है ना, उसका मंबा दरअसल फोक विजडम है, होता रहा है और होना चाहिए. ज़बान का मसला ये है कि एक तो जो हाकिमों की ज़बान होती है, चाहे वो ज़हनी तौर पर हो चाहे वो अमली तौर पर हो, उनकी ज़बान
نہ چاہتے ہوئے بھی قبول عام ہو جاتی. دوسری بات یہ ہے کہ جس زبان میں لوگوں نے اپنی کوشش سے وزڈم پیدا کرنے کی کوشش کی, اپنے علم کی وجہ سے پیدا کرنے کی کوشش کی, تو پھر وہ زبان بین الاقوامی زبان ہو جاتی ہے. انگریز کو انگریزی نہیں آتی تھی, وہ تمام عربی لٹریچر ان میڈیول ایجز میں اپنی زبان یعنی کہ اس وقت لیٹن زبان میں ٹرانسلیٹ کر کے لے گئے تھے. اچھا, اب چلتے ہیں ریڈ ٹیم کی طرف, اور ان کے جو اسپیشل گیسٹ ہیں وہ ہیں ڈاکٹر محمد علی صدیقی. I know you're itching to get into the debate, تو آپ کے پاس بھی 3 منٹ ہیں, پلیز اسٹارٹ. میرا خیال یہ ہے کہ جو مجھے کہنا تھا وہ بڑی حد تک اپنی زبان کی جو وزڈم ہے, فہم ہے, بصیرت ہے, وہ اپنی زبان ہی سے ملتی ہے. وہ تو میرے دوست انور سجاد نے کہہ دی, میری بات انہوں نے کہہ دی. لیکن نہیں, میں یہ مان رہا ہوں کہ آپ نے انگریزی ہی کی حمایت کی ہے. عثمانیہ یونیورسٹی میں تو انجینئرنگ اور میڈیسن کی تعلیم اردو میں ہو رہی تھی 21 میں. 1921 کے جو حیدرآباد کے سب سے بڑا آئی اسپیشلسٹ کراچی کا حامد علی, وہ اردو میں پڑھا ہوا تھا, MD. بڑے بڑے ڈاکٹر ذکی حسن سائیکیٹرسٹ اول درجے کے عثمانیہ کے, اردو میں سائیکیٹرسٹ. تو یہ کہنا غلط ہے کہ انگریزی لازمی ہونی چاہیے. میرا خیال یہ ہے کہ انگریزی کی کھڑکی جو ہے وہ کھلی رکھنی چاہیے اپنے گھر کی ہوا کی طرف, وہ بھی آنی چاہیے. اب چلتے ہیں آڈینس کی طرف, یہ کچھ سوالات کریں گے دونوں ٹیم سے. اوکے, سب سے پہلا سوال کس کا ہے اور کس ٹیم سے ہے؟ جی. کیا میرا سوال گرین ٹیم سے ہے. کیا ہم احساس کمتری کا شکار نہیں ہوتے جا رہے کہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ انگریزی سیکھے بغیر ہم لوگ ترقی نہیں کر سکتے؟ جی, لیٹ می برنگ جہاں زیب انٹو دس. یہ انفیریورٹی کمپلیکس نہیں ہے کہ جی انگریزی کے بغیر ترقی نہیں ہو سکتی؟ نہیں بھائی, دراصل ایسا نہیں ہے بالکل بھی. انفارچونیٹلی ابھی آپ کو پتہ ہے ہم کس ٹاپک پہ ڈیبیٹ کر رہے ہیں. ایکچولی ڈیبیٹ کا ٹاپک یہ تھا کہ کیا ہمیں انگریزی سیکھنی چاہیے ترقی کرنے کے لیے, لیکن انفارچونیٹلی ہم ڈیبیٹ کر رہے ہیں اس بات پہ کہ شاید اوپوننٹس اور وہ لوگ جو دوسری سوچ رکھتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید میں یا ڈاکٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اردو بڑی انفیریئر لینگویج ہے, اس کو چھوڑ دو, انگریزی اپناؤ. وی آر ناٹ سیئنگ دیٹ, کیپ اردو. لیکن یہ کہ آپ کو دنیا کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کے لیے آپ کو انگریزی سیکھنی پڑے گی. آپ کو کل پاکستان سے باہر جانا ہوگا, کمانے کے لیے نہیں, پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے. آج ہم یہ سمجھتے ہیں جو بندہ باہر جا رہا ہے وہ کمانے کے لیے جا رہا ہے, ریپرزینٹ کرنے کے لیے جانا ہے ہم نے پاکستان کو. ہم نے ان کو بتانا کتنے ٹیلنٹڈ لوگ پاکستان کے اندر پڑے ہیں. I mean, I have been working with ان کے تو صدر اور لیڈرز تک انگریزی نہیں بولتے. دیکھیے, صدروں اور لیڈروں کی بات میں اس لیے نہیں کر رہا کہ وہ قوم کو ریپرزینٹ نہیں کرتے. آئی ایم سو سوری, وہ قوم کو ریپرزینٹ نہیں کرتے. قوم کو ریپرزینٹ کرتا ہوں میں, قوم کو ریپرزینٹ کرتے ہیں آپ لوگ. جب آپ لوگ باہر جاتے ہیں, جب آپ لوگ دوسرے لوگوں سے ملتے ہیں, تو آپ لوگ ان کو جا کے بتاتے ہیں کہ ایکچولی پاکستانی یوتھ کیا ہے. گڈ ڈیبیٹر, آپ نے کہہ دیا صدر قوم کو ریپرزینٹ نہیں کرتا. آئی تھنک دیٹس اے گریٹ ڈیبیٹنگ پوائنٹ. دیکھتے ہیں آڈینس میں. جی, آپ کا کیا سوال ہے؟ میرا کوشچن ریڈ ٹیم سے ہے کہ یہ جیسے آپ لوگ کہتے ہیں کہ اردو ہماری ترقی ہم کر سکتے ہیں زبان ہے, تو آج کل اگر دیکھا جائے چائنا میں میڈیکل جو پڑھایا جا رہا ہے چائنیز میں پڑھایا جا رہا ہے. اور اگر ہم امریکن فکشن اسٹوری لیں ہیری پاٹر, تو جس ممالک میں بھی پڑھی جا رہی ہے ان کے اپنے زبان میں پڑھی جا رہی ہے. جیسے جیپنیز ہے تو وہ جیپنیز میں پرنٹ ہے, اور وہاں کے جو اسٹوڈنٹس ہیں یا جو بھی پبلک ہے وہ جیپنیز میں پڑھ رہی ہے. تو ہمارے پاس ایسے رائٹرس یا ایسے لوگ اویلیبل نہیں ہیں جو میڈیکل یا انجینئرنگ فیلڈ میں ہمیں اردو میں اچھی بکس دے سکیں. میرا خیال یہ ہے کہ ہمارے یہاں وہ لوگ موجود ہیں. سن 21 میں نے کہا تھا آپ سے کہ عثمانیہ یونیورسٹی میں انجینئرنگ اور میڈیسن اردو میں پڑھائی جا رہی تھی, اور بڑے بڑے نام ہیں جنہوں نے اردو میں پڑھ کے اپنی فضیلت ثابت کی ہے. میرا خیال یہ ہے کہ یہ جب تک آپ کے ہاں عزم بالجزم نہ ہو اردو میں, اردو کو ذریعہ تدریس بنانے کا, اس وقت تک ممکن نہیں ہے. ہمارے حکمران شاید نہیں چاہتے ایسا. تھینک یو ویری مچ انڈیڈ دونوں ٹیمز کا, انہوں نے اپنا موقف پیش کیا بہت کنوکشن کے ساتھ. تو آئیے چلتے ہیں آڈینس کی طرف. آڈینس vote now. Yes, yes. There's been a massive swing to the red team. It's now 60-40 to the red team. So congratulations, Reds.